अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक पल्स। नाज़रीन, JIT जब से आई है, ख़ासतौर पर उज़ैर बलोच वाली, उसके बाद से अभी तक ये चीज़ वाज़े नहीं हो पा रही है कि किस JIT रिपोर्ट को सही माना जाए। हुकूमत, वफाकी हुकूमत की तरफ से कहा जा रहा है कि जो सिंध हुकूमत ने JIT की रिपोर्ट रिलीज़ की है वो असल JIT रिपोर्ट नहीं है। अली ज़ैदी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और उसके बाद फिर वो दीगर फोरम्स पे भी यही इस बात पर जोर दे रहे हैं कि जी वो असली JIT नहीं है। मुराद अली शाह साहब कहते हैं, आज वो नैब के में पेश हुए थे और उसके बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा हमें समझ नहीं आती कि ये अली ज़ैदी साहब के पास ये रिपोर्ट कहां से आ गई। और उन्होंने कहा शायद कोई मोटरसाइकिल सवार, अब ये बहुत मानी खेज बात है कि कोई मोटरसाइकिल सवार उनके गेट पर आकर उनके गार्ड को पकड़ा कर चला गया कि अली ज़ैदी साहब को बता दो कि ये ओरिजिनल रिपोर्ट है। अब ये मामला हल ही नहीं हो पा रहा कि एक ऐसी रिपोर्ट है जिसमें पीपल्स पार्टी की लीडरशिप का दूर दूर तक नाम नहीं है, और एक ऐसी रिपोर्ट है कि जिसमें उन्होंने आसिफ अली जरदारी साहब, फरियाल तालपुर साहिबा, फिर अवैस टप्पी साहब, फिर एक सेनेटर हैं हसन बलोच साहब, उनका जिक्र, फिर कादिर पटेल साहब का नाम QP लिखा हुआ है वहां पे। और वो एक बड़ी दिलचस्प बात है कि वो उनसे ऑर्डर्स लेते रहे, उनको वो पूछते रहे कि क्या क्या वो देंगे, ऑर्डर्स देंगे, और उसके बाद वो उस पर एग्जीक्यूट करते रहे। लेकिन जो JIT सिंध असेंबली ने रिलीज की उसमें एथनिक ग्रुप्स का नाम है, किसी का वाज़े तौर पर नहीं कहा गया कि कौन किसको, लेकिन जितने ग्रुप्स थे, चाहे वो कोई लाडला हो, चाहे कोई नॉन लाडला हो, कोई लियारी गैंग ग्रुप हो, कोई अमन पीस कमेटी हो, इनके नाम थे, लेकिन किसी पॉलिटिकल फिगर का और खास तौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से किसी बड़े आदमी का नाम नहीं आया। वजीर आला सिंध जो हैं उन्होंने आज फिर यही कहा, उन्होंने कहा कि बहुत ही गैर जिम्मेदाराना हरकत की है अली ज़ैदी साहब ने। अब अली ज़ैदी साहब वफाकी वजीर हैं, और वफाकी वजीर जब कोई बात करते हैं तो वो एक कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात होती है काबीना की, और काबीना का अगर कोई शख्स, काबीना का मेंबर जो वफाकी वजीर हो, जब वो बात कर रहा होता है तो इसका मतलब है कि वो उनकी जाती या पर्सनल राय नहीं। और ख़ास तौर पर जब आप प्रेस इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट में वफाकी वजीर बराए इत्तलात के साथ बैठकर बात करते हैं तो इट मीन्स कि ये आपकी गवर्नमेंट का मौक़िफ़ है, यानी कि वफाकी हुकूमत का मौक़िफ़ ये है कि जो सिंध हुकूमत ने JIT रिपोर्ट जारी की वो सही नहीं है। ये मामला चल रहे हैं। फवाद चौधरी साहब ने कहा कि जी अली ज़ैदी साहब ने जो सवालात उठाए हैं वो बहुत जायज़ सवालात हैं और इनका जो है नोटिस लेना चाहिए आला अदलिया को और इसका जायजा लेना चाहिए। बहुत सी नई चीजें भी इसमें आ रही हैं। अब कहा यह जाता है कि जब ये अदालत में जाएगा तो फिर उसके बाद पता चलेगा कि सूरत हाल कहाँ और किस तरह जाके बैठती है। दूसरा, आज हम फिर जरा जानने की कोशिश करेंगे कि क्या ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस, मौलाना फजलुर रहमान साहब ने कहा है कि जी शायद 9 जुलाई को होनी है और तमाम इकट्ठे हैं, लेकिन उन्होंने तमाम ऑपोजिशन पर इल्जाम लगा दिया कि लाने वाले तो ले आए, लेकिन PTI को जो के इक़्तिदार को जो तूल मिल रहा है उसमें नाअहली है अपोजिशन की। और उन्होंने कहा कि अपोजिशन के गलत किरदार की वजह से मौजूदा PTI की हुकूमत को तूल मिला है। इस पर भी बात करेंगे। और APC में शहबाज शरीफ साहब के हवाले से अभी तक सवालात उठ रहे हैं कि उनका राब्ता क्यों नहीं हो पा रहा। चेयरमैन है सेकेंड लार्जेस्ट अपोजिशन पार्टी इन नेशनल असेंबली, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, उनसे अभी तक राब्ता नहीं हो पा रहा। कल मरियम औरंगजेब साहिबा ने भी ट्वीट की कि इसको गलत रंग देने की कोशिश की जा रही है, और शहबाज शरीफ साहब बाकायदा APC को खुद चेयर करेंगे और होस्ट करेंगे। और नाज़रीन, थोड़ा सा इस बात का भी जायजा लेंगे कि आज ऑनरेबल चीफ जस्टिस साहब ने नैब के हवाले से बहुत वाज़े हदायत दे दी और रिटन ऑर्डर भी आ गया, और उसमें उन्होंने कह दिया है कि जी 120 नई अदालतें जो हैं, 120 नई एहतसाब अदालतें कायम करने का हुक्म उन्होंने दिया, और इनके जजेस की तैनाती का कहा है। उन्होंने कहा कि अगर यही सूरत हाल रही तो 20-20 साल रेफरेंसेस चल रहे हैं और अगली कि पता नहीं कितनी सदियां, ये सदियों तक चलते रहेंगे। उन्होंने फिर ये कहा कि 1226 रेफरेंसेस ज़ेरे इल्तवा हैं नैब के, और उनको कहा है कि जल्द अज जल्द जो है
ختم کرنے کا کہا ہے اور 5 احتساب عدالتوں کے ججز کی تعیناتی کا انہوں نے کہا ہے کہ 1 ہفتے کے اندر کیا جائے. ان تمام معاملات پر بات کرنے کے لیے میرے ساتھ اسلام آباد موجود ہیں ابراہیم خان صاحب، سینئر رہنما پاکستان تحریک انصاف MNA. بہت بہت شکریہ خان صاحب آپ کا. علی پرویز ملک، ینگ پارلیمنٹیرین PMLN کے رہنما ہیں. علی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ، تھینک یو. اور عاجز دھامڑا صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما مجھے ٹیلی فون لائن پر جوائن کر رہے ہیں. مراد علی شاہ صاحب نے کیا بات کی یہ ذرا سن لیں. جی ابراہیم خان صاحب، مراد علی شاہ صاحب کہتے ہیں کہ آپ کے فیڈرل منسٹر صاحب نے بہت غیر ذمہ داری کا ثبوت دیا اور اس کی وجہ وہ کہتے ہیں لگتا یہی ہے کہ جو مجرم ہیں ان کو فیور دینے کی کوشش کی گئی ہے. یہ ایک JIT جو ہے وہ اتنی بڑی کنٹروورسی بن گئی ہے کہ کسی نے پوچھا پارلیمنٹ میں یا کہ جی یہ جو علی زیدی صاحب کے پاس جو رپورٹ ہے اس کی اوتھینٹسٹی کیا ہے، یا اگر وہ جو کہہ رہے ہیں کہ جو سندھ حکومت نے دی ہے وہ غلط رپورٹ ہے تو اس کی کوئی ڈیٹیلز یا کچھ شیئر آپ ہم بتائیں لوگوں کو. دیکھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو بات یہ ہے کہ یہ جورسڈکشن کس کی بنتی ہے. اگر یہ پروونشل جورسڈکشن ہے تو پھر جو مراد علی شاہ صاحب فرما رہے ہیں اس کو وزن ملنا چاہیے. اگر یہ فیڈرل جورسڈکشن ہے تو میرے خیال میں تو منسٹر صاحب جو فرما رہے ہیں پھر ان کے پاس کوئی سبسٹینشیل پروفز ہوں گے وہ بات کر رہے ہیں. تو یہ تو ڈٹرمنٹ JIT کی رپورٹ جو ہے وہ اوریجنلی اس میں کمپوننٹس کون کون سے ادارے تھے جنہوں نے مل کے یہ بنائی ہے اور اس JIT کو رپورٹ کرنے کا اختیار کن کے پاس ہے اس کو پبلک کرنے کا. مراد علی شاہ صاحب نے بہت واضح طور پر کہہ دیا کہ رینجرز نے اپنی کسٹڈی میں لیا اور اس کے بعد انہوں نے ان کا ریمانڈ لیا اور اس کے بعد ہی JIT بنی اور ان کی رپورٹ آ گئی اور سندھ حکومت نے وہ جاری کر دی. اب دیکھیں انہوں نے اپنی جورسڈکشن سے باہر جا کے جاری کی ہے. دیکھیں میں عرض یہ کرتا ہوں بہت سے کام ایسے ہوئے ہیں سندھ کے اندر، خاص طور پہ ایکس چیف جسٹس آف پاکستان خود اپنے ہاتھ سے جاتے ہیں اور کچھ چیزیں برآمد کرتے ہیں شرجیل میمن سے اور ایک کلاس 9 یا گریڈ 9 یا 10 کا جو ہے وہ اپنا لیب اسسٹنٹ جس کے پاس اکوپمنٹ بھی نہیں ہے چیک کرنے کے لیے، وہ اس سے پوچھا گیا کہ یار یہ تم نے کیسے اس کو ڈکلیئر کر دیا؟ کہہ رہا جی میں نے وہ چکھا ہے تو ٹیسٹ سے پتہ چل جاتا ہے کہ کیا نکلا، وہ کیا نکلا، کیا شہد نکلا. مقصد ہے کہ سر شہد تھا یا جو بھی تھا، بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اس حد تک کہ چیف جسٹس آف پاکستان سے بڑی کوئی سپریم جوڈیشل پاور ہے نہیں ہے. اس کے ریڈ ہینڈڈ چیز کو اٹھا کے انہوں نے ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا ایک 8ویں 9ویں گریڈ کے آدمی کے ہاتھ سے. تو the credibility of the Sindh government and their institutions is totally when a federal minister is showing a report جو کہ نہیں شائع کی گئی سندھ اسمبلی کی طرف سے، is that a official government position؟ میں یہ کہتا ہوں کہ جو رینجرز ہے، رینجرز is a federal subject. IB is a federal subject. FIA is a federal subject. تو اگر انہوں نے اس پہ بات کی ہے ISI is a federal subject. MI is I don't know کیا ہے لیکن ISI تو federal ہے. MI تو ٹھیک ہے ٹپیکل صرف فوجی پرائم منسٹر کو رپورٹ کرتی ہے نا جی سر. نہیں MI is not supposed to ISI only. ISI ٹھیک ہے نا سر. تو مقصد ہے کہ فیڈرل سبجیکٹ ہیں اور اگر انہوں نے اس کو کیا ہے تو وہ اس کو سبسٹینشیٹ کریں گے. تو اس میں تو کوئی ایسا اس کو ڈینائی کرنے کا یہ سب چیزیں جب سامنے آ جائیں گی. لیکن میں کریڈیبلٹی کی بات کر رہا تھا سندھ گورنمنٹ کی کہ مقصد ہے کہ دے نو ہاؤ ٹو گیٹ اراؤنڈ اور معاملات کو کس طریقے سے انہوں نے ہینڈل کرنا ہے. سر دیکھیں جب کرائم کا جو ایک لیول ہے وہ اس حد تک بڑھے ہوئے ہیں، اس میں بہت سیریس ایلیگیشنز ہیں. تو تبھی تو مراد علی شاہ صاحب نے یہ سوالات اٹھائے ہیں کہ جناب اتنے سنگین معاملے کو اتنا غیر ذمہ دارانہ طریقے سے ایک فیڈرل منسٹر کر رہے ہیں. تو میں بار بار یہی تو کمنگ ڈیز میں پوچھ رہا ہوں، یہی بتانا چاہ رہا ہوں کہ ان دا کمنگ ڈیز جب
truth will prevail ना जी. टिल डेट फेडरल मिनिस्टर जब बोल रहे हैं पीआईडी में बैठकर, तो इज इट गवर्नमेंट स्टेटेड पॉलिसी और ये उनकी जाती राय है? ये मुझे बताएं. मैं समझता हूं कि ये गवर्नमेंट फेडरल गवर्नमेंट रिलेटेड है एंड इज कैबिनेट मेंबर हैं, तो वो कलेक्टिव रिस्पांसिबिलिटी पे वो जवाब दे रहे हैं. अली परवेज मलिक साहब, ये आप लोग तो खैर बचे हुए हैं, ऐसी वैसे आप लोग भी कमाल के लोग हैं. वो अभी तक सानिया मॉडल टाउन की जेआईटी का क्या बना खान साहब? आप लोग भी जो है ना, 17 लोग नहत्ते इनोसेंट लोग मारे गए थे उसकी जेआईटी का. अब आप भी बता दें कि चलें इसमें तो आप लोगों का कहीं जिक्र नहीं है, लेकिन पीएमएलएन का एक बहैसियत है पॉलिटिशियन आपकी पॉलिसी क्या होगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. ज़मीर भाई, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया, आपने एक दफ़ा फिर मौका दिया अपने शो के ऊपर. देखें, मॉडल टाउन वाला जो ट्रेजिडी है उसको हम सेपरेटली डिस्कस कर लेंगे. पहले जो आपने खान साहब से सवाल किया, मैं उसके ऊपर जो अपनी पार्टी का नज़रिया या पॉइंट ऑफ व्यू मैं आपको दे दूं. देखें, इस चीज़ को फिगर आउट करना कि कौन सी रिपोर्ट ऑथेंटिक है, ये कितना को मुश्किल है. आपका फेडरल मिनिस्टर एक अनसाइंड डॉक्यूमेंट जो मोटरसाइकिल वाला कोई आदमी उसके घर के चौकीदार को देके, 4 लोगों के दस्तखत हुए हैं मेरी, अच्छा चलें सर, मेरी अर्ज सुन लेना. अच्छा, वो वहां पे दे के गया, एक वो दिखा रहा है, एक प्रोविंशियल मुराद अली शाह साहब ने कहा है कि मोटरसाइकिल में देखिए. देखिए नहीं, एआरवाई के ऊपर सर मैंने खुद वसीम बदामी साहब के शो के ऊपर अली जैदी साहब को ये कहते हुए सुना है. मैंने खुद सुना है, आप जाके कंफर्म कर लीजिएगा, ये मैंने किसी से सुनी हुई बात नहीं कर रहा हूं. अच्छा, अब आ जाए कि दूसरी साइड के ऊपर प्रोविंशियल गवर्नमेंट एक जेआईटी रिपोर्ट इशू कर रही है जो 6 लोगों ने साइन किया हुआ है. मुझे बताएं, चलें, ये फेडरल गवर्नमेंट जिसके पास इतनी ताकत, इतने इंस्टीट्यूशंस, इतने अफसरान, 50 वजीरों की फौज है, ये उन 6 बंदों को फोन करके नहीं पूछ सकती कि भाई बता दो कौन सा असली डॉक्यूमेंट है, इसके अंदर क्या इतनी बड़ी रॉकेट साइंस है, मुझे नहीं समझ आ रही. हमने अगर हर इशू के ऊपर सियासत करनी है तो फिर यकीनन यही रिजल्ट होगा जो हमारे सामने आ रहा है. पर ज़मीर भाई, ये तो बहुत छोटी चीज है. आज के जो हुक्मरान हैं वो इतने कम ज़र्फ हैं कि उन्होंने तो नेशनल ट्रेजेडीज के ऊपर सियासत करने की कोशिश की है. आपको याद है वजीर आजम साहब जब गवर्नर हाउस पंजाब में गए थे तो उन्होंने जब टाइगर फोर्स के बंदे बुलाए और कोरोना को डिस्कस कर रहे थे, उन्होंने कहा कि जाओ, ये तो तुम्हारे पास मौका है कि हुकूमत के पैसे से पीटीआई की स्टैंपें लगे हुए आटे के थैले ले जाके हलकों में डिलीवर करो और अपने हलके सिक्योर करो. तो जब आप पॉलिटिक्स को नेशनल इंटरेस्ट के साथ इस तरह मिक्स करते हैं तो यही रिजल्ट निकलता है जो आपको पिछले 2 साल के अंदर आपको नजर आ रहा है. मेरी गुजारिश ये है कि इसके साथ साथ जो आज आपको देखने की जरूरत है कि इसको ऑथेंटिकेट करना कोई बहुत मुश्किल काम नहीं है. दूसरी बात ये देखें कि ऑन मैटर ऑफ प्रिंसिपल जिन पार्टीज ने अपनी मिलिशिया विंग्स रखी हुई हैं, आज वो किन सफों के अंदर बैठे हैं, किन लोगों के साथ बैठे हुए हैं, जिन लोगों के ऊपर इल्जाम है, आप कोई सी भी रिपोर्ट उठा के देख लें उसके अंदर कि ये वो इंडिविजुअल था कि जो पेट्रोनाइज करता रहा मिलिटेंट मिलिशिया. देखें, जिनके वो आपके साथ, अब आप उनके साथ एपीसी करने जा रहे हैं, जो मतलब कहा जा रहा है कि उज़ैर बलोच एक सेकंड नहीं ज़मीर भाई, देखिए मुझे बात भी करने दें. और दूसरी बात ये, एपीसी के अंदर पॉलिटिकल पार्टीज को इनवाइट करना और किसी मिलिटेंट विंग वाली पार्टी को अपने साथ इत्तेहादी बनाना और सेपरेट थिंग्स. मुझे बताएं उन दोनों रिपोर्टों के अंदर किस आदमी के ऊपर इल्जाम था, नाम बता किस आदमी के, कौन सी पॉलिटिकल पार्टी इत्तेहादी है? एमक्यूएम इनके साथ सफों में नहीं बैठी हुई. मुझे बताएंगे उसके बारे में स्कॉटलैंड यार्ड उनको लेके गए थे कि नहीं गए थे? जो उज़ैर बलोच को एक नई एमक्यूएम पाकिस्तान इनके साथ है, वो एमक्यूएम नहीं है जो कि भगौड़े की है. उज़ैर बलोच साहब के ऊपर कौन उनको पेट्रोनाइज करता रहा था? आज उनकी जो बेगम साहिबा हैं वो किसकी इत्तेहादी हैं? मुझे ये बताएं कि इसके ऊपर भी कोई क्लैरिफिकेशन या कोई अकाउंटेबिलिटी होगी कि कॉल ऑफ फेल का कितना बड़ा तजाद आज आपको नजर आता है. बात इस तरह से है कि देखें, कोई भी अगर पार्टी ने कोई मिलिटेंट विंग बनाई है, कानून तोड़ा है, बेकसूर लोगों की अगर खून बहा है वहां पे, दे शुड बी टेकन टू टास्क. पीपल्स पार्टी ने मिलिटेंट विंग बनाई नहीं थी, ये एक गैंगस्टर्स थे, गैंग्स थे जिनको किसी ने इस्तेमाल किया बाकायदा ऑर्गेनाइज तरीके से. और क्या मिलिटेंट विंग को रजिस्टर करके एमक्यूएम ने बनाई हुई थी? सर उन्होंने भी तो रजिस्टर करके तो नहीं बनाई हुई थी ना अपने अंदर. ये आपके स्लीपर सेल्स होते हैं जिनको आप यूज करते हैं टर्फ वॉर्स के अंदर. तो ये मगर
I am proud to state here on national TV کہ پاکستان مسلم لیگ نواز 3 دفعہ حکومت میں رہی ہے فیڈرل گورنمنٹ میں, اس کے باوجود آج بھی کوئی اس کے اوپر انگلی نہیں اٹھا سکتا کہ انہوں نے اس قسم کے لوگوں کے ساتھ مل کے 2013 میں ایم کیو ایم کے ساتھ نہیں نا میاں نواز شریف صاحب نے ہاتھ ملایا اور حکومت بنائی. اس کے علاوہ آج تک ہماری پارٹی پہ کبھی یہ الزام نہیں لگا کہ انہوں نے ملیٹنٹ ونگ کو پروموٹ کیا ہے, اس قسم کی سیاست کو. یہ ابراہیم خان صاحب جواب دیں. عاجز دھامڑا صاحب, میں آتا ہوں آپ کی طرف. عاجز دھامڑا صاحب, اب آپ مجھے بتائیں کہ ایکچوئل کہانی کیا ہے, کہ کہاں سے جا کے یہ کنفرم. علی پرویز ملک کہتے ہیں بہت سمپل ہے کہ آپ ہی ان 4-5 لوگوں کو فون کریں اور ان سے پوچھ لیں کہ بھائی جان اوریجنل رپورٹ کون سی ہے. آپ ہی ہمیں بتا دیں کہ کون کنفرم کرے گا. ایک یونانیمس مطلب گورنمنٹ کا سٹانس آپ کے سامنے آ گیا فیڈرل گورنمنٹ کا, کیونکہ اگر علی زیدی صاحب بینگ فیڈرل منسٹر پی آئی ڈی میں انفارمیشن منسٹر کے ساتھ بیٹھ کر اگر ایک کوئی بات کر رہے ہیں تو اٹ مینس کہ اٹس اے اسٹیٹڈ پالیسی آف دا فیڈرل گورنمنٹ. آپ کیا کہتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں ضمیر صاحب, یہ جو جے آئی ٹی ڈرامہ ہے, یہ ڈرامہ شروع ہوا ہے اور اس کا اسکرپٹ جو ہے وہ لکھا گیا بنی گالا میں, اور اس کے مین جو ہدایت کار صاحب ہیں وہ پرائم منسٹر صاحب خود ہیں. اب ان کے اوپر ذمہ داری ہوئی کہ بھائی کس کو اسٹیج پہ آ کے یہ ساری چیزیں پیش کرنی ہے, تو وہ علی زیدی نکلے. اور اس کے بعد پریس کانفرنس جب آپ شبلی فراز جیسے ایک نفیس شخص سے بڑی زیادتی کر رہی ہے یہ گورنمنٹ کہ ان کو ایسا پورٹ فولیو دے دیا ہے کہ ان کے سارے جھوٹوں کے اوپر وہ بیچارہ پردہ رکھتا رہے, اور انہوں نے بھی آج پریس کانفرنس کر دی. دیکھیں ایشو یہ ہے کہ یہ جے آئی ٹی لیگ کیسے ہوئی, اور وہ بھی لیگ ایسے ہوئی ہے جو انکمپلیٹ ہے. اب ایک طرف ایک صوبے کی ایک صوبائی آئینی صوبائی حکومت ہے جس کی ریسپانسبلٹی ہے ایک جے آئی ٹی کو شو کرنا, اس کے ورسز ایک اکیلے انڈیویجول وزیر تھے اس دن. مگر میں کہہ رہا ہوں کہ یہ انڈیویجول نہیں ہے, یہ پورا ڈرامہ ہے. ان کی تمام قسطیں کتنی قسطیں چلنی ہیں یہ بھی طے ہے. ہدایت کار میں نے آپ کو نام بتا دیا. دیکھیں کوئی مسئلہ نہیں ہے, آپ ہمارے اوپر دہشت گردی کے الزامات لگائیں گے, وہ عدالت جب میں جائیں گے, عدالت ہم سے پوچھے گی کہ جے آئی ٹی کون سی صحیح ہے کون سی غلط ہے. ٹھیک ہے بابا, اس جرم میں اگر ساری پیپلز پارٹی جیل چلی جاتی ہے, ان کو سزائے موت مل جاتی ہے, کوڑے ملتے ہیں, ہمیں قبول ہے. مگر ہمیں ایشو ہے عوام کا. پی ٹی آئی یہ بتائے کہ یہ سارے کام کرتے کرتے یہ عوام کے اوپر جو پیٹرولیم کا بم گرایا گیا ہے یہ کس نے گرایا. اس حکومت کو یہ علی زیدی بتائیں گے کہ 4 دن اوگرا کی پرمیشن کے بغیر جو پیٹرولیم بم گرایا گیا تھا عوام کے اوپر, یہ حکومت آج بھی پریشان ہے کہ یہ کیسے ہوا. اس کے بعد انہی حکومت نے کی کریڈیبلٹی, ابھی میرے بھائی کہہ رہے تھے کہ سندھ حکومت کی کریڈیبلٹی دیکھیں جناب, آپ کے پرائم منسٹر کے ترجمان ہیں ندیم افضل چند صاحب, انہوں نے نیشنل ٹی وی پہ کہا تھا کہ یہ جو شوگر کمیشن ہے یہ لیک کی گئی ہے, ہم شو نہیں کرنا چاہتے تھے. تو لہذا ان کی نااہلی کی اتنی بڑی لسٹ ہے, اگر میں اے ٹو زی پیش کروں گا آپ کے پروگرام کا ٹائم ختم ہو جائے گا. سوال یہ ہے بنیادی طور پر کہ ایک جانب صوبائی حکومت جو آپ کو اچھی نہیں لگتی, آپ مسلسل اس کے اوپر حملے کرتے رہتے ہیں, کبھی گورنر راج کے, کبھی کس طرح کے. مگر یہ سارا ڈرامہ اس لیے شروع کیا گیا کہ آپ کو ڈائیورٹ کرنا ہے میڈیا کی توجہ, آپ کو قوم کو جو ہے وہ ناکام کوشش کر رہے ہیں کہ وہ ڈسکس کریں جے آئی ٹی کے اوپر. جناب علی, جے آئی ٹی کے اوپر علی زیدی کے اس جھوٹ کے حوالے سے قوم کے اوپر مہنگائی نہیں ٹلنی, ان کا پیٹ نہیں بھرنا, ان کے گھر میں آٹا نہیں آ جانا, ان کے گھر میں چینی نہیں آ جانی, جہانگیر ترین واپس نہیں آ جانے, اس ساری ڈسکشن سے. مگر مجھے حیرت ہے کہ تمام نیشنل ٹی وی جو ہیں اس ایسی جھوٹ کے اوپر بنے ہوئے ڈرامے کو ڈسکس کر رہے ہیں, مگر جو بنیادی سوال عوام کی جانب سے ہے, لوڈ شیڈنگ کے, بے روزگاری کے, مصیبت کے, وہ ڈسکس نہیں ہو رہے ہیں. تو لہذا حکومت اپنی پالیسی میں بالکل کامیاب ہو گئی. اور ابھی جو پی ٹی آئی کے میرے دوست نے کہا کہ کریڈیبلٹی اور شہد کا ایک مثال دیا سابق چیف جسٹس پہ, دیکھیں یہ ایک ایسے چیف جسٹس کے اوپر الزام ہے ان کی جانب سے, پی ٹی آئی کی جانب سے, جس کی کریڈیبلٹی آسمان کو چھو رہی تھی, مگر ان کے فیصلے سے ہمیں تو اختلاف تھے. ایک 9 گریڈ کا کلرک صاحب موصوف آپ کے پروگرام کی توسط سے قوم کو بتانا چاہتے ہیں کہ وہ چیف جسٹس بیچارے ایک 9 گریڈ کے افسر کلرک سے دھوکہ کھا گئے یا مار کھا گئے. بھائی حیرت ہے, اگر چیف جسٹس کی ویلیو آپ یہ رکھ لیں گے تو باقی اس ملک کے جو فیصلے ہوں گے عدالت کی جانب سے, ان کی کریڈیبلٹی کہاں ہوگی. اور جناب عالی, اس شہد کیس سے پہلے بھی ایک بڑے بالوں والے, بڑے مونچھوں والے وزیر ہیں, آج بھی کابینہ میں موجود ہیں,
बन्नी गाला की सड़कों पे वो दौड़े थे और वो शहद की बोतलें छुपा के दौड़ रहे थे, मगर वो पुलिस ने रिकवर की थी। उनका जरा बताएंगे कि पीटीआई की क्रेडिबिलिटी कहाँ छुप गई? वो बड़े बालों वाले की बात कर रहा हूँ, वजीर की, बड़े मूंछों वालों की। इब्राहिम साहब कह रहे हैं वो चीफ जस्टिस ने नहीं पकड़ी थी, पुलिस वाले ने पकड़ी थी। जी, मैं क्रेडिबिलिटी पे आना चाह रहा हूँ ना। वो शख्स आज भी वफाकी काबीना का हिस्सा है जिसने कहा था कलभूषण यादव जो है वो बाहर चले गए हैं, इस मुल्क में नहीं है। तो माफ कीजिएगा, बुनियादी तौर पर झूठ पे डिपेंड करते हैं और इनको ये गलत फहमी है कि जो कंटेनर पे झूठ बोले गए, बेचारी कौम उस धोखे में आ गई। कौम तो नहीं आई थी, वो किस तरह आपको लाया गया है इक़्तिदार में, मगर अब वो बात नहीं चलेगी। पौने 2 साल से आपने झूठ और ये वही फ्लोर ऑफ द हाउस है जहां पर आलमी दहशतगर्द को आपके प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि ये मेरे शहीद हैं। तो लिहाजा कौम किस बात पे एतबार करे? एक झूठी जीआईटी पे। और एक वजीर को किसने पावर दिया? ये वही वजीर हैं अली जैदी जो अदालत में गए थे इस जीआईटी रिपोर्ट को लेने के लिए। अदालत ने तो वो फैसला किया नहीं, सिंध गवर्नमेंट से भी आपने नहीं ली, उन्होंने खुद वेबसाइट पे रखी है मंडे को। तो ये जीआईटी दी किसने आपको? वो तो अब आप ही बताएंगे ना कि कौन सी जेआईटी सही है। अब सिंध हुकूमत भी, मतलब ये तो बहुत सारे सवाल उठ गए हैं। मुझे ब्रेक की तरफ जाना है, लेकिन इब्राहिम साहब क्विकली अगर आप रैप कुछ जवाब देना चाहते हैं, क्योंकि फिर ब्रेक के बाद मैं टॉपिक अगले की तरफ जाना चाहता हूं। मैं सिर्फ इतना कुछ कहना चाहूंगा कि पहले तो ये आटे में मोहरें लगा रहे थे कि पीटीआई की मोहरें लगाती, अगर हमने मोहरें लगानी होती तो जो 12-12 हज़ार रुपया इर्रिस्पेक्टिव ऑफ के कौन किस पार्टी से सबको दिया गया। सुने ना सर, वो सबको जो है 12-12 हज़ार के, ये नहीं पूछा गया पीपी से हैं, नून से हैं, या सब पाकिस्तान के शहरी हैं सबको। और आटा भी सबको मतलब उसी तरह मिला होगा। अच्छा, सिर्फ पीटीआई वालों को तो नहीं मिला। फरमा रहे थे कि आज तक हमारा किसी जो है पार्टी से जो है वो ये टेररिस्ट ग्रुप से कोई ताल्लुक नहीं रहा। राना सनाउल्लाह साहब का ऑन रिकॉर्ड है जंग में जो जाके उन्होंने वो जो पार्टी थी अपना सपा जनाब वाला, उनका 2 तीसरा उनसे बढ़ के जो इधर उन्होंने अपनी फौज दिखाई आपको, मौलाना फजलुर रहमान ने बाकायदा फौज खड़ी हुई है और वो उनकी उन्होंने अपनी जो मलेशिया बनाई हुई थी, ये उनके इत्तेहादी हैं। कहते हैं कि जी हमारा तो इनके साथ ताल्लुक कोई नहीं है। सर सुने ना, वो मलेशिया उनकी ऑन रिकॉर्ड है। मकसद है कि ये कोई मैंने डंडा बरदार फोर्स मतलब वो सर मलेशिया। अच्छा वो हाँ मार्च पास भी हुआ था और वो बड़ा वो आपके यहाँ बिल्कुल आपके इत्तेहादी हैं पीपल्स पार्टी के भी खास। उज़ैर बलोच सर ये बताएं हमारे दौर में अरेस्ट हुआ है? नहीं सर, ये पहले अरेस्ट हुआ है, पहले उसकी ये सारी चीज़ें सामने आई हैं। इतने बड़े घनावने क्राइम हुए हैं कराची में जिसकी सोच समझ से बाहर है। बिलावल हाउस के इर्द गिर्द जितने लोगों के मकानात थे वो सारे जो है टके के भाव में ले लिए गए। गरीबों के साथ जुल्म। 15 शुगर मिले वहाँ से जो है सिंध की सारी इस वक्त वो ओमनी और इस जरदारी ग्रुप ने उठा ली हैं। आप मकसद है देखें, पैथोलॉजिकल लाए और पैथोलॉजिकल लायर का जो है लफ्ज़ वो इसीलिए ही इजाद हुआ था अंग्रेजी ज़बान में कि एक बंदा झूठ बोले और फिर अपने आप को ये दिल में अब खुद ही अपने अस्यूम कर ले कि मैं सच कह रहा हूं। चलें क्विकली मुझे मैं सिर्फ आखिरी बात कि उज़ैर बलोच किसी पॉइंट पर अप्रूवर बन के आ सकता है, इस वजह से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाले परेशान सर। जो मेरा ख्याल है कि वो उसको भी सजा मिलेगी और जो उसके साथ थे सब परपेट्रेटर्स को विल बी टेकन टू टास्क। मुझे भी अच्छा देखिए, अगर स्टेट बैंक की ऑटोनॉमी खत्म कर देना तो यकीनन जिस तरह इन्होंने हेल्थ कार्ड का रंग पीटीआई के झंडे का किया ना, ये पाकिस्तान के नोट का भी निशान जरूर कर दें। अच्छा, इसके अलावा मुझे बताएं, एक आदमी के पास वोट है, उससे हम वोट मांगने नहीं जाएंगे। अगर वो ही गलत आदमी था उसका वोट का हक भी खत्म कर दें। और फजलुर रहमान साहब अगर मिलिशिया है तो इनको क्या इलेक्शन कमीशन को क्या इसको बंद करें। सर मेरा लास्ट पॉइंट इलेक्ट्रिसिटी के बारे में, वो अपना पीपी वाले हमारे दोस्त फरमा रहे थे कि जी वहां पे इलेक्ट्रिसिटी का इतना बड़ा है। वो तो अब देख रहे लोग परेशान हुए सर के इलेक्ट्रिक को $20 मिलियन पे वॉल स्ट्रीट जर्नल ने अपने मेन पेज पे छाप के दिया। उसके खिलाफ ये क्यों नहीं गए? $20 मिलियन लेके उसको जो है वो प्राइवेटाइज किया गया था। मीटिंगें इमरान खान के साथ करें, जय कोर्ट में अभी की बात है, ये पुरानी बात है, ये पुरानी बात है। अब ये मजीद की मीटिंगों के अंदर वो नकवी साहब बैठे हैं कि बैठे इसके ऊपर क्लियर कर। वक्त हुआ एक ब्रेक का। नाज़रीन हमारे साथ रहिए।
ویلکم بیک. جی عازز بھائی آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے, کوئکلی کہیں کیونکہ میں اگلے ٹاپک پہ جانا ہے اور وہ بڑا مزیدار ٹاپک ہے. اے پی سی کے حوالے سے بڑے مطلب سوالات ہیں اور پی ٹی آئی کی بڑی اس وقت طبیعت خراب ہو رہی ہے کہ اے پی سی ہو گئی تو گڑبڑ ہو جائے گی. جی بولیں. دیکھیں میں ابھی آپ کے پروگرام میں اور ویسے بھی پی ٹی آئی کے ایک جھوٹ کو اور ایکسپوز کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو بھاشن دیتے تھے پونے 2 سال میں کہ ہم نے احساس پروگرام میں 12 ارب روپے دے کے بڑا احسان کر دیا اس قوم کے غریبوں کے اوپر, تو بھائی جان آپ نے 50 روپے والی چینی 90 روپے 95 روپے پہ پہنچا دی, اور آپ نے جو ابھی پیٹرول اچانک مہنگا کر کے وہی اربوں روپے اس قوم سے اس سے زیادہ آپ نے بٹور لیے. تو یہ احسان مت جتائیں قوم کو احساس پروگرام کے اوپر. مزید اور پیسے بھی دینے ہیں نا عوام کو, اس لیے پھر بٹور کے انہی کو دینے ہیں. کیا کریں عاجز بھائی؟ اس کے بعد اور کوئی چورن بیچنے کا تھا ہی نہیں, اس لیے تو یہ جھوٹی ڈرامہ جے آئی ٹی کا. اچھا تو یہ جے آئی ٹی کا مطلب یہ اس وجہ سے کھپ رولا ہے. ہلو جی بولیں. تو میں نے کہا کہ یہ اس لیے ہی تو جو جھوٹے ڈرامے کا جو بنی گالا میں بنا ہے جس کے لیے انہوں نے یہ سارے اداکار چنے ہوئے ہیں, یہ اس لیے تو ہے کہ آپ عوام کے ایشو پہ بات نہ کریں اور سارے ٹاک شو. نہیں اب ہم عوام کے ایشو پہ بھی آ رہے ہیں اور اے پی سی اسی لیے ہونے جا رہی تھی. مولانا فضل الرحمان صاحب نے کیا گفتگو کی اور انہوں نے پوری اپوزیشن کے سوال اٹھا دیا, ذرا سنیے گا. جی جتنا طول ملا ہے اپوزیشن کے کردار کی وجہ سے ملا ہے, آپ کمنٹ کر دیں پہلے. ابراہیم صاحب اس میں صرف اتنا کہوں گا کہ چلے ہوئے کارتوس ہیں موصوف, ان کو 10 بار وہ نوجوان جس نے ابھی ہرایا اس نے کہا یار ابھی میں ریزائن کرتا ہوں تو دوبارہ میرے مقابلے میں الیکشن لڑ لے. اب وہ اس کو شہد والا کہہ لیں یا دودھ والا کہہ لیں یا جس مرضی والا کہہ لیں. اچھا وہ کہہ رہا ہے کہ آ جاؤ مولانا صاحب آ جائیں پبلک میں. انہوں نے تو کہا کہ پوری اپوزیشن نے جو کردار کیا اس کی وجہ سے آپ کے اقتدار کو جو ہے وہ. سر دیکھیں نا وزن کے مطابق کسی کی بات کو اگر کوئی اس میں وہ ڈالا جائے, فزیکل وزن تو بہت زیادہ ہے. اچھا مقصد ہے اپنا سیاسی وزن کے مطابق. صحیح. اب موصوف جو ہیں ڈیٹ وہ دے رہے ہیں 9 جولائی کی, نہ پیپلز پارٹی ڈیٹ ابھی تک اناؤنس کر سکی ہے نہ پی ایم ایل. 2 سال سے بے روزگار بیٹھے ہوئے ہیں, کہیں نہ آنا نہ جانا. 14 سال سے کشمیر کمیٹی کے چیئرمین تھے, ایک دن کشمیر پہ بات نہیں کی گئی. اور ماشاءاللہ جو پگڑی بھی موصوف پہنتے ہیں. اے پی سی سے کوئی خوف لگ رہا ہے, ڈر لگ رہا ہے کہ -1 یا ووٹ آف نو کانفیڈنس آ جائے گا؟ نمبر تو بہت تنگ ہے نا آپ کا پارلیمنٹ میں. وہ کہتے ہیں کہ جی کھودا پہاڑ نکلا چوہا والی بات ہے, اس سے بڑھ کے کچھ بھی نہیں ہے. جی جتنی مرضی اے پی سیاں کر رہے ہیں, اگر ان کے پلے کچھ ہوتا تو عوام آج روڈز پہ ان کے سامنے ہوتی. یہ بہانے نہ کر رہے ہوتے کہ فل لاک ڈاؤن کر دو تاکہ لوگ تنگ آگے باہر نکلے. تو بات یہ ہے کہ ان کو بہانے چاہیے. لوگوں کو پتہ ہے کہ ہم جو کچھ کر رہے ہیں ان کی ذات کے لیے کر رہے ہیں, اپنی ذات کے لیے اور اپنی جیبیں بھرنے کے لیے اور باہر فنڈ بھیجنے کے لیے نہیں کر رہے. پاکستان تحریک انصاف. چلیں علی پرویز سر, وہ تو سوالیہ نشان آ گیا جوائنٹ اپوزیشن کے اوپر, اور پھر وہ ایک آگے بھی بات کریں گے کہ وہ کدھر ہیں شہباز شریف صاحب, ان سے کوئی رابطہ ہوا؟ یہ 9 جولائی کی ڈیٹ جو آئی ہے یہ شہباز شریف صاحب سے مشورہ کر کے کی گئی ہے, لیڈر آف دی اپوزیشن. ضمیر بھائی, پاکستان مسلم لیگ نواز اسمبلی کے اندر 2nd لارجسٹ پارٹی ہے. انہوں نے ہر موقع کے اوپر کوشش کی ہے کہ ساری اپوزیشن کو اکٹھا کر سکیں. کچھ دوستوں کو پہلے شاید کچھ تحفظات تھے, اس کی وجہ سے وہ صحیح طرح کوآپریٹ نہیں کر سکے, جس کا اپوزیشن نے نقصان اٹھایا, اور یقیناً عوام نے اس سے کہیں زیادہ اس کا نقصان اٹھایا, کیونکہ یہ جو نالائکی ہر شعبے کے اندر نظر آئی, چاہے وہ بجلی کا شعبہ KESC کے اندر دیکھ لیں, آٹا چینی کی چوری دیکھ لیں, کسی اور جگہ کوئی بھی اٹھا کے دیکھ لیں معاملہ, تو عوام نے جو اس کی تکلیف دی اس کا یقیناً اپوزیشن کے اوپر بھی ذمہ داری آتی ہے. آج بھی پاکستان مسلم لیگ نواز کی یہی کوشش ہے کہ وہ جب بھی اے پی سی کے اوپر ایجنڈا فائنلائز ہو جائے گا وہ اس کو ہوسٹ بھی کرے گی اور ساری پارٹیز کو خود ریچ آؤٹ کرے گی. اور اس کی آپ نے مثال وہ بھی دیکھی کہ جو ابھی ریسنٹ پاسٹ کے اندر جو عوام دشمن بجٹ پاس ہوا, اس کو بھی جب ریجیکٹ کرنے کے لیے پریس کانفرنس کی گئی تو بلاول بھٹو زرداری صاحب اور باقی پارٹیز کے جو سارے سربراہان تھے وہ خواجہ آصف صاحب کے ساتھ انہوں نے پریس کانفرنس کی اور جوائنٹلی اس کو ریجیکٹ کیا. ویسے جو لاسٹ اے پی سی تھی میرے خیال میں 26 جون کو تھی یا 26 جولائی کو, پچھلے سال جو ہوئی تھی, اور اس میں اختلافات تھے, اور وہ میرے پاس میں نے باقاعدہ دیکھیں اس وقت اختلافات ہونا تو کوئی بری بات نہیں ہے نا, ساری انڈیپینڈنٹ پارٹیز ہیں. نہیں اسٹریٹجی, ہاں اب آپ نے جو بات کی ہے
اس وقت جو فورموسٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ جی ان کی نالائکی اس حد تک آگے چلی گئی ہوئی ہے کہ اب ان سے چھٹکارا حاصل کرنا -1 کی بات نہیں ہے. -1 تو پرائم منسٹر صاحب نے خود وہ چیز چھیڑی ہے. ان کو مجھے بتائیں جو ان کی نالائکی دیکھ کے مینگل صاحب کیا ان سے علیحدہ نہیں ہو گئے؟ کیا کاف لیگ کے سینیٹر کامل علی آغا صاحب نے آپ کے شو پہ آ کے نہیں کہا کہ جی جب ہم ان کے اتحادی بن کے حلقوں میں جاتے ہیں ہمیں انڈے پڑتے ہیں؟ تو ایسی لولی لنگڑی حکومت جو بیساکھیوں کے اوپر چل رہی ہو، بڑا آپ نے یاد رکھا ہے کامل علی آغا صاحب کا میری عرض اب تو یہ -1 نہیں ہے، یہ -PTI ہوگی. اور باقی جو اس قوم اس ملک کے یہ ساتھ جو APC ہونے جا رہی اس میں کچھ اسٹریٹجک اس کے اندر ڈیسیژن آئے گا اس حوالے سے؟ بالکل یہی کوشش ہوگی کہ ساری کی ساری جو یہاں پہ پیٹریوٹک پارٹیز ہیں اسمبلی کے اندر وہ کوآپریٹ کریں اور ایک نیشنل ایجنڈے کے اوپر کام کریں. کیونکہ میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دے دوں، بجٹ کے اوپر جو انہوں نے احساس پروگرام کی تعریف بتائی، ہم نے بھی اس کو فلور آف دی ہاؤس پہ کہا کہ اچھی بات ہے کہ اگر کسی مستحق بندے کو پیسہ ٹرانسفر ہو رہا ہے، پر مجھے بتائیں ضمیر بھائی ایک چھوٹی سی مثال کہ یہ کتنے نالائق اور بدنیت ہیں. سنیں 20 ارب روپے سے انہوں نے بڑھا دیا احساس کا پیسہ، ہم نے تالیاں بجائیں، ابھی بھی آپ کے ٹی وی پہ بجا رہا ہوں. دوسری سائیڈ کے اوپر وابڈا کی سبسڈی جو 300 یونٹ والے صارف تک جانی تھی 70 ارب سے کم کر دی. یوٹیلیٹی سٹور کے اندر جو آپ سبسڈی دیتے تھے عام آدمی کو آٹا چینی کو یا بیسک اشیاء کو میٹ کرنے کے لیے، پچھلے سال جب ان کے جہانگیر ترین صاحب اور ATMوں نے چوری کی 43 بلین کی سبسڈی، اس سال بجٹ کا ڈاکیومنٹ اٹھا کے دیکھ لیں جب آپ کرونا سے لڑ رہے ہوں گے 3 بلین کی. تو ایک سائیڈ پہ 100 ارب روپے لے لیے، 20 ارب بڑھا دیے، تو ایک عام آدمی کو فائدہ ہوا نقصان ہوا؟ یہ پوچھیں. ابراہیم صاحب سے ہم پوچھ لیں گے. یہ قمر زمان قاہرہ اور چودھری منظور صاحب نے کیا گفتگو کسی اور جوائنٹ اسٹریٹجی اپوزیشن کی، یہ سن لیں. تو عاجز بھائی آپ کا جواب چاہیے اس پر. جی عاجز بھائی صاحب، یہ سوالات اٹھ رہے ہیں، حالانکہ دونوں طرف سے یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ یہ اس بات کو ہوا نہ دیں کہ پیپلز پارٹی اور PMLN میں رابطے جو ہیں وہ نہیں ہو پا رہے ہیں، کہیں نہ کہیں پہ کوئی نہ کوئی اپنا انٹرسٹ واچ کر رہا ہے. اور کہا یہ بھی جا رہا ہے کہ آصف علی زرداری صاحب نے بھی یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ اب امریکہ جا کے علاج کروائیں گے اور وہ بہت ساری چیزوں سے باہر جائیں گے، اور انہوں نے اپنی جائیداد اور تمام چیزیں جو ہیں معاملات جو ہیں وہ سارے سیٹل کر دی ہیں بچوں میں. آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ APC ہوگی، کوئی جوائنٹ اسٹریٹجی بنے گی حکومت کے خلاف، یا پھر جس طرح چودھری منظور نے کہا کہ ہم اکیلے بھی لڑنا جانتے ہیں، پیپلز پارٹی اپنا ایک قلعہ اپنا خود ہی بنائے گی؟ دیکھیں ضمیر صاحب، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ حکومت بیچاری اتنی پریشان ہے کہ ابھی تو کوئی تحریک شروع ہی نہیں ہوئی ہے اپوزیشن کی طرف سے، مگر یہ اپنے ہی بوجھ تلے تو نہیں مگر اپنے ہی جھوٹوں میں اتنے یہ اس میں پریشان ہوتے جا رہے ہیں کہ جس کی حد نہیں ہے. اب مثال کے طور پر ابھی تھوڑی دیر پہلے ہم GIT پہ ڈسکس کر رہے تھے کہ علی زیدی کو کس نے دیا. اسی طرح ایک اور سوال بنتا ہے کہ وہ جو -1 کا فارمولا تھا، وہ -1 والا فارمولا پرائم منسٹر کو کس نے بتایا اور اس کے کان میں کس نے یہ بات دی؟ ہم نے تو -1 کی کبھی بات نہیں کی، غالباً نہ پیپلز پارٹی نے کی نہ PMLN نے کی. تو یہ جس نے وزیر اعظم کو -1 کی بات بتائی، شاید اسی موٹر سائیکل والے نے علی زیدی کے ہاتھ میں بھی یہ سما دی یہ GIT کی رپورٹ. اچھا، جہاں تک اپوزیشن کے ساتھ ہونے کا تعلق ہے، دیکھیں اپوزیشن کے ابھی بالکل بجٹ سے پہلے ایک APC کی خواہش تھی پیپلز پارٹی کی، جس کے لیے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بڑی کوشش کی، مگر کیونکہ لیڈر آف دا اپوزیشن کا ہونا اس میں اس لیے ضروری تھا کسی بھی اپوزیشن اتحاد کی وجہ سے، کیونکہ پارلیمنٹ میں ان کا ایک کلیدی کردار ہے اپوزیشن لیڈر کا. وہ جو ہے وہ کرونا کے حوالے سے اس ایکٹیو رول پلے نہیں کر رہے تھے، اس لیے یہ APC نہیں ہوئی. مگر یہ قطعاً نہ سوچا جائے کہ وقت جو ہے وہ ہاتھ سے نکل چکا ہے. یہ حکومت اتنی زخمی ہو چکی ہے اپنے جھوٹوں اور اپنی نان سینس کی وجہ سے کہ اب ان کو ایک دھکے کی ضرورت ہے. جس دن APC ہوئی، اگر کوئی کال ہوئی تو دیکھنا کہ اس حکومت کی آکسیجن خود بخود جائے ہو جائے گی، کیونکہ یہ خود -1 کی بات کر رہے ہیں. تو کسی نہ کسی نے تو اس طرح کی نہیں، ویسے جہاں تک ہمیں یاد پڑتا ہے -1 کے حوالے سے کوئی PMLN کی لیڈرشپ کی طرف سے بات شروع ہوئی تھی جب وہ ابھی لنڈن میں ہی تھے اور وہ واپس آ رہے تھے، اور کوئی یقین دہانیاں تھیں، اور اس حوالے سے کہیں پہ -1 کی بات ہوئی تھی. اب یہ جو مجھے یاد پڑتا ہے، لیکن دیکھیں پھر تو آئے ہم سب مل کے اور پوری قوم مل کے یہ دعا کریں کہ اس ایٹمی ملک کے پاکستان کے سربراہ کو، وزیر اعظم کو اتنا تو بہادر ہونا چاہیے کہ وہ اتنا ڈر گئے ہیں -1 سے کہ فلور آف دا ہاؤس وہ باتیں کر رہے ہیں، حالانکہ جھگڑے ان کی کابینہ کے اندر ہو رہے ہیں، ان کے وزیر ایک دوسرے کے خلاف سازشیں کر رہے ہیں. -1 کا فارمولا میرے خیال میں پرائم منسٹر نے اس لیے کہا ہوگا کہ ملتان جو اندرونی معاملات تھے ان کو فوری طور پر چیک کر لیا جائے.
मुल्तान से साजिश जरूर हो रही है। और अच्छा, मुल्तान के आपने बड़ा जिक्र कर दिया, मुल्तान की इससे साजिश हो रही है। अहमद साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडर हैं, उन्होंने शाह महमूद कुरैशी साहब के हवाले से बात की, वो भी हम ब्रेक के बाद आपसे शेयर करेंगे, और उस पर मुल्तान के ही रिप्रेजेंटेटिव हैं पीटीआई से, उनसे उनका कमेंट लेंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन। अहमद हुसैन साहब MNA हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुल्तान डिवीजन से उनका ताल्लुक है। वो क्या बात कर रहे हैं अपने ही एक PTI के सीनियर वफाकी वजीर के हवाले से, ये सुनिएगा जरा। इब्राहिम खान साहब, उन्होंने कहा है कि जितने MNAs हैं वहाँ के, वो खून के आंसू रो रहे हैं। आप तो मुस्कुरा रहे हैं, खुश हैं, हशाश बशाश हैं। तो ये क्या कहानी क्या है? और वो किसी आम आदमी नहीं, मतलब फेडरल मिनिस्टर, फॉरेन मिनिस्टर हैं। देखें, डियर साहब के लोकल लेवल के पर्सनल इश्यूज हो सकते हैं शाह साहब के साथ, वो उनको बैठ के जहाँ पे बैठ के एड्रेस करना चाहिए, वो उनको आपस में बैठ के एक दूसरे के साथ कर सकते हैं, बजाय इसके कि टीवी पे आके। और इस किस्म के मकसद है कि मैं नहीं समझता कि इसमें कोई इसको फर्दर डिस्कस करने की बात है। मेरे भाई ने बहुत खूबसूरत बातें की हैं कि जी बजट के फिगर्स अभी दे रहे थे। साहब ने भी इसी किस्म की तरफ इशारे दिए थे कि देखें वुज़रा की आपस में नहीं बन रही, लड़ाइयां हैं जिससे PTI को सर ये हर पार्टी में होता है। एक ख्वाजा अपना साहब जी हैं हमारे इस वक्त, आसिफ साहब की शायद पाकान अब्बासी साहब के साथ भी बनती थी, चौधरी निसार के साथ भी बनती थी। ये पार्टीज में होता है। जब पार्टी बड़ी ग्रो कर जाती है तो फिर इस तरह के मामला छोटे हो जाते हैं। अच्छा, अब मैं आता हूँ इनके बजट की, कह रहे हैं ना जो फिगर्स दिए हैं, ये 10 दी और 50 खींच लिए हमारे से। इनकी ज़रा कारकर्दगी देख लीजिए। 2019-20 में 29 वोटों से हमने बजट पास कराया था। अल्हम्दुलिल्लाह इस दफ़ा 41 वोटों से हमने इनसे बजट ज़्यादा अपना वोट्स की। कोरोना की वजह से लोग आ ही नहीं रहे थे। देखें, कोरोना की वजह थी या कोई और वजह थी, बहरहाल उससे भी ज्यादा वोटों से। ये APC की बात कर रहे हैं ना, मैं तो इसको समझता हूँ, माय डेफिनेशन ऑफ APC इज एंटी पाकिस्तान कॉरपोरेशन। समझ आइए ना जी। ये वो लोग इकट्ठे हो रहे हैं जिनके वेस्टेड इंटरेस्ट हैं, जो कि अपने वेस्टेड इंटरेस्ट के लिए पाकिस्तान और पाकिस्तान की प्रायोरिटीज़ को, 22 करोड़ लोगों की प्रायोरिटीज़ को जो है पश्चे पुष्ट डाल के अपने फवायद के लिए बात करना चाह रहे हैं। और ये गठजोड़ है कहीं ना कहीं पे, ये जो इस वक्त जो एक दूसरे से राब्ते नहीं हो रहे, ये कुछ और मामला हैं, इस वजह से नहीं हो पा रहे हैं। आपका क्या ख्याल है? सर मैं ये समझता हूँ ये राब्ते जब इनके मफादात इकट्ठे होंगे तो ये राब्ते हो जाते हैं, वरना एक दूसरे पे ये पहले एक क्या क्या कुछ नहीं कहते रहे। मैं रिपीट नहीं करना चाहता। इन द गिवन सर्कमस्टांसेस, इन द गिवन सिचुएशन, क्या PMLN की लीडरशिप को या पीपल्स पार्टी की लीडरशिप को या कोई मामला है जहां से वो रिलीफ मिलने की है, तो इसलिए APC को सिंपल अल्फाज में अंडर द कारपेट रख रहे हैं? किसी को रिलीफ नहीं मिलने लगा। और अगर खुदा ना खास्ता इन दो खानदानों को, मैं पार्टियों की बात नहीं कर रहा, क्योंकि हर पार्टी में अच्छे लोग भी होते हैं, बुरे भी होते हैं, दरमियाने भी होते हैं, वो मैं उसकी बात नहीं कर रहा। इन दो खानदानों को अगर पाकिस्तान में दोबारा इक़्तिदार का मौका मिल गया तो दैट विल बी द एंड ऑफ द स्टोरी। चलें, अली परवेज, एक तो ये जो अहमद हुसैन साहब ने बातें की हैं, एक मतलब एक रिस्पेक्टेड MNA, इलेक्टेड MNA हो, मुनासिब आदमी है जी, बिल्कुल। मैं उससे पहले ज़रा जो मेरे बड़े भाई हैं खान साहब, इन्होंने चंद बातें की, मैं उनका जवाब दे दूं। असेंबली के अंदर मेजॉरिटी रखने के लिए आपको 172 वोट्स दरकार हैं। मेरे भाई की पार्टी जिसने ये बजट पास करवाया है उसको 160 वोट पड़े हैं, ये फैक्ट है। अच्छा, इन्होंने कहा शहबाज शरीफ साहब लंदन से आए थे प्राइम मिनिस्टर बनने के लिए और ये -1 फार्मूला है। तो ज़मीर भाई मुझे ये बता दें, शहबाज शरीफ साहब जो प्राइम मिनिस्टर बनने लगे थे और सिर्फ इमरान खान ने जाना था तो हुकूमत में PTI नहीं रहना था ना, इसका तो ये मतलब है। तो मुझे बता दें ये फार्मूला, सर एक सेकंड, तो मेरे हाँ थैंक यू। तो फिर -1 तो ना हुआ ना। तो आज भी जो एफर्ट हो रही है PTI से छुटकारा हासिल करके, जो आपकी कौम पर जो ये मुल्क की जो दर्द रखती हैं पार्टियां, उनको इकट्ठा करके नेशनल एजेंडे के ऊपर लेके आने के लिए, ये भी वही एफर्ट है जिसको शहबाज शरीफ साहब इंशाल्लाह लीड करेंगे। अब उनका कोरोना का बिल्कुल टेस्ट जो है वो नेगेटिव हो गया हुआ है और वो अनकरीब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज आपको ही ये होस्ट करती हुई नजर आएगी पार्टी। अब इन्होंने कहा कि जी APC का जो ये पार्टीज एफर्ट कर रही हैं, ये एंटी पाकिस्तान का एक ट्वीट मैंने पढ़ा था, उसमें उन्होंने कहा था कि नवाज
شریف ہیں, صرف نواز شریف ہیں, اور ان کے بعد مریم ہے, اور صرف مریم ہے. شہباز شریف کا صاحب کا ذکر نہیں تھا. اینٹی پاکستان کمیٹی کی جو بات کی, مجھے بتائیں یہ ایک کارپوریشن ایسی پارٹی جو کنٹینر کے اوپر چڑھ کے پی ٹی وی کے اوپر دھاوا بولنا سکھا رہی ہو, سول نافرمانی کی تحریکیں, بجلی کا بل چلانا, ہنڈی کے طریقے. الوی صاحب مبارکباد کس کو دے رہے تھے کہ سر ہمارے لوگ اندر گھس گئے, نہ کریں یار یہ ضمیر بھائی. بات یہ, اچھا اب آ جائیں کہ ہماری پارٹی کا کیا سٹرکچر ہے, ہماری پارٹی کا کیا سٹرکچر ہے. میاں نواز شریف صاحب اس پارٹی کے روئیں رواں قائد ہیں, جن کی ٹکٹ کے اوپر, جن کے نام کے اوپر میرے جیسے لوگ بھی الیکٹ ہو کے اسمبلیوں میں آتے ہیں. اس کے بعد پارٹی کے اندر ایک ہی صدر ہے جس کا نام ہے شہباز شریف صاحب. مریم صاحبہ, حمزہ صاحب سینئر وائس پریزیڈنٹ کا رول رکھتے ہیں, اور انہوں نے ایک بھرپور کردار الیکشن سے پہلے, جو مریم صاحبہ کی قربانی ہے, مجھے پتہ ہے کتنی بیٹیاں ہیں جو اپنی والدہ کو بستر مرگ پہ چھوڑ کے جاری کیسز کا مقابلہ کرنے کے لیے واپس آئیں, اور ان کی وجہ سے, ان کی جدوجہد کی وجہ سے میرے جیسے لوگ اسمبلیوں میں جا کے رول ادا کریں. تو یہ پارٹیوں کا اپنے اندرونی جو معاملات ہیں, لائک وائز ڈہر صاحب کی بھی جو گریونسز ہیں وہ اپنی جگہ پہ, پر میں خان صاحب کی اس بات کے ساتھ بالکل اگری کرتا ہوں کہ جب آپ اپنی ڈرٹی لانڈری عوام کے آگے, لوگوں کے آگے دھوتے ہیں تو صرف اور صرف آپ کا اپنا مذاق اڑتا ہے. تو اسی لیے ہمیں کسی کی پارٹی کو کس طرح چلانا ہے, اس کو کس طرح لے کے چلنا مناسب نہیں. بالکل. عاجز دھامڑا صاحب ذرا کوئکلی اس کا بھی راؤنڈ اپ دیں کہ اے پی سی میں کیا واقعی کچھ ایسے تاثرات ہیں کہ کہیں نہ کہیں پہ کوئی نہ کوئی بہتری کسی کو مل جائے, تو اس لیے اس کو ڈیلے مؤخر کرتے جاؤ, آپ کو کیا لگتا ہے؟ اور دوسرا, آج جو آنریبل چیف جسٹس صاحب نے کہا ہے کہ جی 1226 کیس ہیں, ان کو فوری طور پر نپٹایا جائے اور 120 نئی عدالتیں اور ان کے ججز تعینات کیا جائیں, تو اس سے تو کافی معاملات بہتر ہو جائیں گے. لٹکتے ہی جا رہے ہیں نیب کے کیسز لمبے. دیکھیں ضمیر بھائی, ابھی جو تھوڑی دیر پہلے بات ہو رہی تھی دھرنے کے حوالے سے, تو آپ نے کہا کہ وہ طاہر القادری کے لوگ تھے, تو مجھے یہ اجازت ہوگی کہ میں یہ سوال کر سکوں. ایک آڈیو ریکارڈنگ جو ہے وہ منظر پہ آئی تھی, اور جن دو شخصیات کے بٹوین یہ بات ہوئی تھی, دونوں لاڈلے جو ہیں ایک صدر مملکت بنے ہوئے ہیں, ایک پرائم منسٹر آف پاکستان بنے ہوئے ہیں. تو اس لیے ان بحث کو چھوڑیے گا. یہ طاہر القادری کے لوگ تھے, میں فزیکلی پریزنٹ تھا وہاں پہ, نہیں میں فزیکلی پریزنٹ تھا جب دھاوا بولا گیا پی ٹی وی پہ, اور اس میں آئی کین واؤچ کے 90% ٹیلی فون کال ہوئی تھی کہ نہیں ہوئی تھی, صاحب کے فالوورز, ٹیلی فون کال تھی کہ نہیں تھی, مبارکباد تھی کہ نہیں تھی. وہ تو دیکھیں پولیٹیکل اس وقت کریڈٹ لینے کی کوشش کی گئی, اس وقت کریڈٹ لینے کی کوشش کی گئی ہوگی کہ بہت بڑا مارکا ہو گیا, لیکن وہ ایکچولی ان کے پلے پڑ گیا. چلیں آپ آگے بات کریں. صحیح کہہ رہے ہیں آپ, اپنی جگہ صحیح کہہ رہے ہیں. ضمیر صاحب, میں نے دونوں لاڈلوں کا ذکر کیا, ایک ایوان صدر میں بیٹھا ہے اور ایک جو ہے وہ پرائم منسٹر ہے. انہوں نے پاکستان پہ دعویٰ بول دیا ہے, کوئی نہیں, یہ سر ایک رنر ہو رہے ہیں. سر آپ اب ایک جی عاجز بھائی. دوسری بات سر, اس بحث کو چھوڑیں, اس لاڈلے کو اتنا اختیار تھا کہ انہوں نے پارلیمنٹ کی دیواریں توڑ دی تھی, اور ججز کو بیک ڈور آ کے کاروائی چلانی پڑتی تھی, عدالتیں چلانی پڑتی تھی. اس بحث کو چھوڑیں, جتنی زیادہ بحث کریں گے آپ پھنستے رہیں گے, ہمارے پاس بہت مواد ہے. اچھا, دوسری بات یہ ہے کہ ابھی آپ نے جو کہا نا کہ -1 والی بات, دیکھیں -1 کی بات ہے, وہ ملتان سے شروع ہوئی تھی, اور اس کی سازش کا پردہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے جب اٹھایا, تو وہ وزیر موصوف صاحب نے دھمکی دی تھی سندھ گورنمنٹ کو کہ ہم لوہا منوانے آئیں گے, دیکھیں گے, چلو ہم پیچھے آ رہے ہیں. یہ ساری مطلب اس طرح پھر ملتان کی طرف بہت آ گئی. یہ آپ انہی کی طرف اشارہ کر رہے ہیں جن پہ احمد حسین صاحب نے سوالات اٹھا دیے ہیں. سر میں نام بھول رہا ہوں, مگر انہوں نے سینٹ میں کہا تھا کہ ہم لوہا منوانے آ رہے ہیں. میں نام بھول رہا ہوں. اچھا, دوسری بات کہ یہ بجٹ کا بڑا یہ شور کر رہے ہیں کہ ہم نے بجٹ پاس کر دی. دیکھیں, اگر یہ بجٹ انہوں نے پاس کی تو اس کا سارا سہرا پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب کو جاتا ہے, اور تمام اس وقت کی حکومت میں رہنے والی پارٹیوں کو جاتا ہے, ورنہ یہ بجٹ آپ پیش نہیں کر سکتے تھے. میرا اشارہ 18th امینڈمنٹ میں ہے. اگر فلور کراسنگ کا قانون ختم نہیں ہوتا, ان کو لگ پتا جاتا کہ اس بار یہ کس طرح بجٹ پیش کرتے ہیں, کیونکہ وہ جو انا کے ڈگر پہ بیٹھا ہوا شخص ڈنر دینے پہ مجبور ہوا, اپنے اراکین سے ہاتھ ملانے پہ مجبور ہوا, یہ اپوزیشن کا پریشر تھا. اور وہ 18th امینڈمنٹ جس میں فلور آف دا کراسنگ والا جو قانون ختم ہوا تھا,
اس وجہ سے، ورنہ جتنے لوگ ورنہ اس وجہ سے، ورنہ چلیں ہم دیکھتے ہیں کہ اب سیشن پھر شروع ہو پارلیمنٹ کا. کیا اس دفعہ کیا اپوزیشن کوئی ووٹ آف نو کانفیڈنس، اگر وہ اتنا ہی کنونسڈ ہے کہ جی نمبر نہیں ہے تو پھر ان کو پروف کرنا چاہیے ووٹ آف نو کانفیڈنس لے کے ہیں. ابھی تک کے لیے اتنا ہی. ناظرین میرے پروگرام کا وقت کر لیں اس کی. اچھا نہیں، میں نے آن گراؤنڈ پہ یہی ہیں جی. نہیں چلیں ملک پہ دھاوا بولنے والوں کا وہ اتنا کچھ چلیں گے. اب یہ بحث تو کبھی نہ ختم ہونے والی ہے. ناظرین اب تک کے لیے اتنا اجازت دیجیے. اللہ حافظ.